तक चली जाएगी। तो इस हालात में जबकि इल्म जो है वो अपनी इंतहाई बुलंदियों को छू रहा है, इंसान की सोच, उसकी फ़िक्र, उसका नज़रिया जो है अलग बहुत बुलंद है। रसूल और रसायल के ज़राए इतने हो गए हैं कि वही इंसान जो पैदल सफ़र तय करता था ऊँटों पे, खच्चरों पे, गाड़ियों पे, वो सफ़र उसका जो है वो दिनों का सफ़र घंटों में तब्दील हो गया और घंटों का सफ़र उसका मिनटों में तब्दील हो गया है। अब आने वाले दौर के तकाजे जो है वो आप देखें वो इससे भी ज़्यादा तेज़दार होंगे और ज़्यादा जो है सरीदार होंगे। तो ऐसे हालात के अंदर जबकि हमारे यहाँ इतने बुज़ुर्ग शख्सियत बिलखसूस तशरीफ़ फरमा चुके सारे नौजवान ज़्यादा बैठे हुए हैं जो सफ़ेद रीश हैं, जिनके सर के बाल सफ़ेद हैं और आपकी नस्लों को सलामत रखे। वो एक होता था कि हमारा एक ज़माना कहते थे कि सादगी का हौसला एक ज़माना था, यानी आजकल का वो दौर नहीं है। आज अगर कोई बंदा सिद्क़ दिल के साथ हक़ मालूम करना चाहे, वो नीयत के साथ ये इरादा करे कि मैं अपने फ़िरके की बात नहीं करूँगा, मैं अपने मसलक की बात नहीं करूँगा, बल्कि मैं बात वो करूँगा कि मुझे हक़ मिल जाए, तो आज उसके लिए कोई मुश्किल मरना जो है वो इतना नहीं रहा। हक़ की बात करना, सिद्क़ की बात करना, उसकी तलाश करना, वो उसकी उंगलियों के नीचे है इस वक्त। यानी इंसान को अल्लाह ने सहबे अक्ल व इरादा चूँकि खल किया है, तो इंसान उस अक्ल के ज़रिए से फ़ैसला कर सकता है। मसलन आप सारे जो बैठे होते हैं, आप चूँकि यूँ नहीं बैठे होते, एक तो बज से वो सहन सुन रहे होते हैं, कायनात का सबसे बड़ा काम आप कर रहे होते हैं। दूसरा, आप जो तशरीफ़ फरमा होते हैं, आपका मकाम मंजिलत चूँकि बहुत ज़्यादा बुलंद है, आप ऐसे जज बन के बैठे होते हैं, आपने जजमेंट करना होता है। जिस तरह अदालत के अंदर जिस वक्त आप जाते हैं तो वकला दोनों तरफ के होते हैं। ये नहीं होता कि कातिल है तो उसको कोई हक नहीं वो अपना वकील ना करे, जुर्म किया हुआ है, चोरी की है, डकैती की है, तवज्जो फरमा रहे हैं आप। तो मकसद तो उस अहकामात शरीयत को समझाना है ना, उस दीन को, हक के रास्ते को समझाना मकसूद है। तो ऐसा नहीं है कि अब एक को मौका दिया जाए, चोर है तो उसको कोई हक हासिल नहीं, वो वकील अपना ना कर सके, डाकू है, पूछा जाएगा भाई तूने डाका क्यों डाला है, क्या वजह बनी, अब उसके सबब क्या थे तेरे डाका डालने के, कि जबकि तू ठीक था, सुधा हाल था, अक्लो फहम रखता, तूने डाका क्यों डाला है भाई। अब एक बंदे को कि तू अच्छा खासा इंसान था, साबित था, तूने कत्ल क्यों कर दिया। एक बेगुनाह इंसान का कत्ल जो है पूरी इंसानियत का कत्ल है। तो अदालत का तकाजा ये है कि अदालत जो है दोनों को मौका देती है, यानी कातिल भी अपना वकील कर सकता है, मकतूल भी अपना वकील कर सकता है, चोर भी अपना वकील कर सकता है, जिसके घर में चोरी हुई हो वो भी कर सकता है, डाकू को हक हासिल है कि वो अपना वकील करे, यानी एक तरफा फैसला जो है वो नहीं सुनाया जाता। और इसी तरह जिसके घर में उसने डाका डाला है, जिसका सामान उसने लूटा है, उसको भी हक हासिल है। तो यानी मुल्ज़िम व मदई दोनों जो है वो अपना वकील करते हैं, वरना मसलन काम गुफ्तगू शुरू कर देते हैं। ये जिरगा क्यों बैठता है, जिरगा जो है बैठता क्यों है। एक तरफ की बात आज तक माशाल्लाह मेरे इलाके के यूर बैठे हुए हैं, मैंने तो आपके सामने आम फहम बातें करनी है ना, ताकि हम उस असल हक़ाइक़ को समझें। जिरगा क्या होता है, मसला फलां को बुला ले, फलां को ले, झगड़ा हो गया, वो मसला बन जाए किसी मंजिल पर, तो जिरगा बैठता है, घरेलू मसाइल है, बरादरी के हैं, खानदान के हैं, शख्सियात के दरमियान हो जाते हैं, दो फरीकैन के दरमियान हो जाते हैं। अब जिरगा बिठाने की जरूरत क्या है भाई, वो जो लड़े हैं क्या वो साहिब अकल नहीं है, जिनके दरमियान झगड़ा चल रहा है वो साहिब अकल नहीं है, वो साहिब शऊर है, इल्म रखते हैं। जिरगे का मकसद ये है कि वो बैठकर बात सुनेगा। अब जिरगा कोई ऐसा बता दे, एक बंदे पर मुश्तमिल हो, 10 पर मुश्तमिल हो, बड़ा जिरगा हो जाए। आप ये बात जरा सब्र कीजिएगा, आज तक मुझे वो बंदा बता दे खित्ते और इलाके के अंदर रोज आपका वास्ता पड़ता है कि जिरगा आया हो तो जो फरमा रहे हैं, और बिल्कुल जो लंगर कर गए वो जरूर तो जो फरमाए कि जिरगा बैठा और उसने एक तरह की बात सुनकर एक तरफ की, मसलन तिजारत इमामी की बात सुनी हो और आपकी बात न सुने तो फैसला कर दे, नहीं, ये एक तरफा फैसला होगा, ये जिरगे वाला फैसला नहीं होगा, अदल और इंसाफ वाला फैसला नहीं होगा। तो अब दोनों तरफ की बात सुनता है, यानी जज यही करता है, मुल्ज़म के वकील की भी बात सुनता है, मुद्दई के वकील की भी बात सुनता है, वो आपस में फैसला नहीं कर सकते। अब वो जितने मर्जी है कहेंगे जिस बंदे का डाका मैंने इसलिए डाला था, इसलिए मैंने ये किया, जख्मी इसलिए हो गया था, नहीं, कोई दलील नहीं सुनी जाएगी। अब जज ने फैसला करना है, वो दोनों तरह के दलाइल सुनने के बाद बात दोनों की सुनेगा, फिर उसके बाद देखेगा कि बात किसकी ठीक है। बेशक
یہی بات ہے نا کہ بات کس کی ٹھیک ہے. ویسے میں جتنی پچھلی بچے پڑھتا رہا ہوں میرے علاقے کے سارے کی اور بولتے رہے پتہ نہیں کیوں چپ ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں. بسم اللہ. حیدری وہ دونوں کی باتیں سن کر پھر فیصلہ دیتا ہے. اس کا فیصلہ نافذ العمل ہو جاتا ہے اور چلتے چلتے بات جو ہے سپریم کورٹ تک چلی جاتی ہے. سپریم کورٹ اپنے فیصلے پہ نظر ثانی وہاں پر ہو سکتی ہے, اس کے فیصلے کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا. اس کا فیصلہ آخری ہے, وہ فیصلہ حتمی ہے, وہ فیصلہ جو ہے وہ قانون بن جائے گا. تو اب کیا ہوگا؟ میرے مولانا کو مجھا خان تشریف لے آئے. ہم نے اپنے اپنے مسلک کے دلائل دینے ہیں. اب اس کے بعد کیا ہے؟ اگر ہم اس طرح بات جتھوں کی صورت میں منوائیں, پھر بندے اکٹھے کر لیتے ہیں, برادری اکٹھی کر لیتے ہیں, خاندان اکٹھا کر لیتے ہیں. اب بیچارہ جو اکیلا ہے, تنہا ہے, تو اس کا مطلب ہے اس پر قبضہ کر لیں, اس کی بات کو دبا دیں, اس کی بات نہ سنی جائے. مثلا سارے لوگ اکٹھے ہو جائیں, وہ یہ کہنا شروع کر دیں بھائی یہ جو علم لگا ہوا ہے ہم نہیں لگنے دیں گے, یہ جلوس نکلتا ہم نہیں نکلنے دیں گے, یہ مجلس ہم نہیں ہونے دیں گے. تو کیا بات اس جتھے کی مانی جائے گی, اس اجتماع کی مانی جائے گی, اس اکثریت کی مانی جائے گی؟ نہیں میرے معزز سامعین, دونوں طرف کے دلائل سنے جائیں گے. بھائی اس نے علم لگایا کیوں ہے, یہ جلوس نکالنا کیوں چاہتا ہے, یہ مجلس کرنا کیوں چاہتا ہے. اگر یک طرفہ فیصلہ کر دیں گے تو میں جملہ ممبر سے استعمال کرنے لوگوں کو کر رہا ہوں, یہ عدل نہیں ہوگا, سکے شاہی ہوگی. تو سکے شاہی جو ہے وہ کہیں پر بھی نہیں چلتی. تو اب دونوں طرف کے دلائل سننے کے بعد فیصلہ کیا جاتا ہے. ہم کسی کو نہیں کہتے کہ آپ ضرور یہ بات ہماری قبول کر لیں, ہم جو بات کر رہے ہیں صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن میزان عقل پر ضرور پرکھیے گا کہ ہم جس کی بات کر رہے ہیں ہم دائیں بائیں کی بات نہیں کرتے, ہم ایرے وغیرہ کی بات نہیں کرتے, ہم بات کر والوں کی کرتے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. گھر والے وہ ہیں کہ جن کو پروردگار نے گارنٹی دی ہوئی ہے. ایک ایسا دروازہ بتایا ہے کہ جن کو پروردگار نے گارنٹی دی ہے. اللہ نے ایک ایسا عزت و عظمت و بزرگی والا گھر جو ہے اس کائنات کے اندر ہماری ہدایت کے لیے بھیجا ہے, ان کو خلق کیا ہے. ان کی خلقت جو ہوئی ہے وہ ہماری ہدایت کے لیے ہوئی ہے, ہماری نجات کے لیے ہوئی ہے. ایک ایسا گھرانہ ہے. اب دیکھیں نا, دو طرح کی باتیں ہو گئیں. ایک وہ ہے کہ جو درود پڑھتا ہے نماز میں بھی باقی حالات میں بھی. ایک وہ ہے جن پر درود پڑھا جاتا ہے. عرفان شاہ جی, ایک درود پڑھتا ہے, ایک وہ ہے جن پر درود پڑھا جاتا ہے. ایک وہ ہے کہ جو امت ہے, ایک وہ ہے کہ جس امت نے ان کا حق ادا کرنا ہے. اللہ سوالکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربہ, میں نے آیت اسی لیے پڑھی ہے. یعنی ایک وہ امتی ہے ماننے والا, پیروکار, کلمہ پڑھنے والا. ایک وہ ہے جس نے ان کا حق ادا کرنا ہے. اب تو اگر یہ اختیار پروردگار نے امت کو دیا ہے, بھائی نجات اس کی ہوگی جدھر اکثریت ہوگی, نجات اس کی ہوگی جس کے پاس مولوی زیادہ ہوں گے, نجات اس کے, میں پوری تاریخ ہی تو پڑھ رہا ہوں آپ کے سامنے, نجات اس کی ہوگی جس کے مدرسے زیادہ ہوں گے, نجات اس کی ہوگی جو گلے پھاڑ پھاڑ کر بات کرے گا. تو پھر تو سکہ شاہی چل جائے گی. لیکن وہاں پر پروردگار نے معیار اور مقرر کیا ہوا ہے. نبیوں کے سلطان نے فرمایا کہ میں تمہیں ایک دروازہ دے کر جا رہا ہوں, نجات اس کی ہوگی جو اس دروازے پر جھک جائے گا, اس دروازے پر آئے گا. تو نبیوں کے سلطان نے فرمایا میری امت, میرا کلمہ پڑھنے والے, میرے پیروکار جتنے ہونا, میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں. انی تارکو فیکم الثقلین کتاب اللہ وعطرت علی بیتی ما تمسک ما لن تزلوا بعدی حتی یارد اہل الحوض. میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, قرآن اور اہل بیت چھوڑ کر جا رہا ہوں. ان کا دامن پکڑو گے, یہ تمہیں لے کر آئیں گے کہاں پر؟ حوض کوثر پر. ہر بندے کا جی چاہتا ہے, گرمی میں زیادہ جی چاہتا ہے کہ میں حوض کوثر پیوں, میں جاؤں تو جام بھر بھر کے پیوں. لیکن یاد رکھنا یہ جام کوثر جو ہے نا, یہ وہاں پر اللہ نے جس کو مقرر کیا ہوا ہے اس کا نام علی ابن ابی طالب ہے, جو نتیجہ دینے لگا ہو. حوض کوثر وہی پی سکے گا, جام کوثر اسی کے ہاتھ میں ہوں گے, وہی وہ شیریں جام کوثر پی سکے گا جو دنیا میں علی سے دوستی رکھتا ہوگا. علی کے دشمن کا ٹھکانہ تو اللہ نے جہنم بنایا ہوا ہے. بات ختم ہو گئی ہے, اتنی ساری بات ہے. یہاں پر جناب یہ جنازہ پڑھے تو وہ مسلمان ہے, یہ پڑھے تو اس کا نہیں ہے, تو یہ پڑھے تو اس طرح ہے, 10 منٹ روزہ پہلے 10 منٹ روزہ بعد. اکھاڑا بنایا ہوا ہے اسلام کو سارے مولویوں نے مل کر. بھئی بات یہ ہے ہی نہیں ہے.
کہ کون کھولتا ہے کون بند کرتا ہے، کون روزہ 10 منٹ پہلے بند کرتا ہے، کون 10 منٹ. دیکھنا یہ ہے کہ حوض کوثر والوں کے ساتھ واسطہ کس کا ہے، ان کے ساتھ دنیا کے اندر رشتہ کس نے جوڑا ہوا ہے. میرے معزز سمجھیں یہ دنیا ہے، پروپیگنڈا چل سکتا ہے، جھوٹ چل سکتا ہے، فراڈ چل سکتا ہے، دو نمبری چل سکتی ہے یہاں پر دنیا کو ورگلانے کے لیے، لیکن وہاں پر مقام حقیقت پر کھڑے ہو کر کوئی اس قسم کا 2 نمبر مال جو ہے وہ نہیں بکے گا. وہاں پر کسی 2 نمبر مال کو نہیں پوچھا جائے گا. شیعہ یا سنی میں تفرقہ کوئی نہیں ڈال سکتا، ہم سارے کے سارے ایک ہیں. اگر نجات چاہتا ہے جو بندہ بھی چاہتا ہے کہ میں یہ دیکھیں نا ہم لگے ہوئے علمین کے درمیان پڑھ رہا ہوں، میرے بھائی ذاکر علی آباد تشریف فرما ہے، میرا علاقے کا غیوروں کا مجمع بیٹھا ہوا ہے. تو اب کیا ہوا کہ وہاں پر جو فیصلہ ہوگا نا، وہاں پر یہ گرمی ہم سے برداشت نہیں ہوتی، اسلام آباد کی گرمی برداشت نہیں ہوتی، درجہ حرارت باقی ملک کی طرح بھی نہیں ہے، ہم سے یہ گرمی نہیں برداشت ہوتی. تو قیامت کی گرمی جو ہے وہ اس منزل پر ہوگی، اس گرمی سے بچنا چاہتا ہے تو نبیوں کے سلطان نے ایک راستہ بتایا ہے. نبیوں کے سلطان نے فرمایا گرمی سے وہ بچے گا معاشر کی جو لواء الحمد کے نیچے آئے گا. سبحان اللہ. لواء الحمد جھنڈا کس کا؟ ہم الحمدللہ ہے، اس حمد کا بھی جھنڈا ہوگا وہاں پر. یہاں تو ہم کنی کترا دیں گے نا، بھائی کہہ لیں گے یہ شیعوں کا جھنڈا ہے، یہ شیعوں کا علم ہے، یہ شیعوں کا پرچم ہے، لیکن وہاں کیا کریں گے؟ وہاں اللہ کا جھنڈا ہوگا. اور اتنی گرمی میں نے کہا ہم برداشت نہیں کر سکتے. شامیانے میں بیٹھے ہوئے ہیں، سادات کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، پنکھے لگے ہوئے ہیں، بہترین ماحول ہے، آپ سارے کے سارے عزت و احترام کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، مولا حسین کی مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں. وہاں کیا ہوگا کہ وہاں پر مولوی صاحبان ہمیں بتاتے ہیں بات اصل میں یہی ہے، لیکن ہم نے تہیہ کیا کہ ہم نے مولویوں کی بات ماننی نہیں ہے. وہ میں پھر جملہ دہراؤں گا کہ ہمارے محترم سیدزادے دنیا سے چلے گئے. انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ آج پورا دن کیا کرتے رہے ہیں؟ میں نے کہا جی کیا کرنا ہے، کما بندہ کیا کرے گا. کہا کہ نہیں آپ بتائیں نا کیا کرتے رہے ہیں. بڑے حق کی موت پہ وہ گئے ہیں اور آخری لمحے بھی اعلان کرتے ہوئے گئے ہیں. کہا نہیں کیا کیا ہے؟ میں نے کہا جی پوری دن میں آج کوشش کیا، میں نے کو 35 بندے مولویوں کے خلاف کر دیے ہیں. کہا یہ کیا بات ہوئی؟ میں نے کہا جب ان کے چنگل سے نکلیں گے تو پھر ان کو پتہ چلے گا حق کیا ہے. جب وہ بتاتے ہیں میں جو کہہ رہا ہوں وہ ٹھیک ہے، میں جو کہہ رہا ہوں میں ٹھیک ہے، تو وہاں تانبے کی طرح زمین گرم ہوگی. اور مولوی کہتے ہیں کہ سوے نیزے پہ سورج ہو جائے گا. کروڑوں میل دور سورج کی یہ کیفیت ہے. ذرا سوچئے نا کہ جب اتنا نزدیک آ جائے گا تو بچے گا کون؟ بچنے کا ذریعہ پروردگار نے بتایا اپنے نبی کے ذریعے سے کہ وہاں پر لواء الحمد ہوگا، بچے گا وہ جو اس کے نیچے آئے گا. یا رسول اللہ اتنی بڑی امت، پہلے نبیوں کو امتیں بھی ساری آ جائیں گی، 7250 سال نبیوں نے بھی تبلیغ کیا، وہ سارے بھی تو ہوں گے نا، ان کی نجات ہوگی. اتنا بڑا جھنڈا ہوگا جس کے نیچے آئیں گے. نبی نے فرمایا کہ کیا بات کرتے ہو، وہ جھنڈا ہم نہیں ہوگا، اس کا ایک سرا مشرق میں ہوگا دوسرا مغرب میں ہوگا. اتنا بڑا ہوگا. اعتراض قدم قدم پہ کرنا تھا نا، تو کہا کہ کیا کہتے ہو کہ اتنا کوئی چھوٹا سا جھنڈا ہوگا جس کے نیچے آئیں گے، جس کے سائے میں آ جائیں گے. ایک سرا مشرق میں ہوگا اور ایک مغرب میں ہوگا. اب پھر اعتراض کا موقع مل گیا. جب اتنا بڑا جھنڈا ہوگا تو اس کو تو اٹھانے والا بھی ہوگا نا. کہا کہ یا رسول اللہ من لواء تلک الحمد، کہ اس حمد والے جھنڈے کو کون اٹھائے گا؟ کون اٹھانے والا ہوگا اتنے وزنی جھنڈے کو؟ نبیوں کے سلطان نے صبح قیامت تک لیے. جو بھی آپ کا عقیدہ ہے نا، میرے شیعہ سنی بھائی جتنے ہیں، آپ کی وساطت سے پیغام دینا ہوتا ہے. کہا نبیوں کے سلطان جب اتنا بڑا ہوگا جس کا ایک سرا مشرق میں دوسرا مغرب میں ہوگا، اتنے بڑے جھنڈے کو اٹھائے گا کون؟ میرے نبی نے اس پاکیزہ زبان سے ارشاد فرمایا جو میں یہ کے بغیر گفتگو نہیں کرتی. نبی نے فرمایا وہی اٹھائے گا جس نے خیبر میں اٹھایا تھا. وہی اٹھائے گا کہ جس نے خیبر میں اٹھایا تھا. اور خیبر میں آپ کو پتا ہے کہ چونکہ کیوں اٹھایا تھا علی نے؟ اس سے پہلے سب کو آزمایا جا چکا تھا. شیعہ سنی بھائی میرے جتنے ہیں، یعنی 1 2 4 10 دن نہیں،
बड़ा तुलानी पीरियड गुजरा रहा, आपसे बेहतर कौन जानता है। ये चीजें दोहराने से तल्लुक रखती, जो कहते हैं ना खतो खैबर नहीं पढ़ना चाहिए, ना पढ़े तो अगली नस्ल को कैसे पता चले। अगली नस्ल को एक तरफा ट्रैफिक चलाकर आप अपनी मन मानिया करना चाहते हैं, नहीं ऐसा नहीं। खैबर के मैदान में भी नबियों के सुल्तान ने जब 39 दिन गुजार दिए ना खैबर के मैदान में, लेकिन खैबर फतह नहीं हो रहा, खैबर फतह नहीं हो रहा। और उसके बाद वो आखिरी लम्हा आ गया कि नबियों के सुल्तान ने क्या किया कि खैबर के मैदान में जिस वक्त मसल्ला बिछाया आखिरी रात को, मेरे नबी ने क्या कहा कि वही उठाएगा जिसने खैबर में उठाया था। तो अब उसके बाद क्या किया, खैबर में आखिरी रात को मेरे नबी ने मसल्ला बिछा के अल्लाह से राब्ता कर लिया, मेरा परवरदिगार तूने मुझे कहा था कि ये 40 दिन में फतह होगा, 40वीं रात तो आ गई है, 39 दिन गुजर गए हैं। जो भी जाता है मैदान में वो वापस पलट के आ जाता है, जो जाता है वापस पलट के आ जाता है। आज की रात रह गई है, कल का दिन गुजर गया, तेरी तौहीद खत्म हो जाएगी, मेरी रिसालत खत्म हो जाएगी। तो वहीं से सबाब पैदा कर देना, सबाब पैदा कर देना कि खैबर फतह हो। उसके बाद अल्लाह ने कहा मेरा नबी परेशान ना हो, असल में खैबर का दर इतना बड़ा है, ये बंदे लड़ते तो बहुत ज्यादा, बहुत लड़े, 39 दिन तक लड़े हैं, लड़ के आते रहे, लेकिन जाते हुए ये डंडा लेकर जाते थे, इतनी स्पीड से वापस आते थे, डंडा लेकर वापस आ जाते थे। तो डंडा लेकर जाते, डंडा लेकर आ जाते थे। 39 दिन गुजर गए, लड़े तो बहुत ज्यादा है, लेकिन सामने खैबर का दर, बंदे के बस की ये बात ही नहीं। तो मैं क्या करूं मेरा परवरदिगार, तेरे कहने पे 40 दिन का वादा किया था ना, तो तू जो को सादुकुल वाद है, तू ही तो हमारी ये इज्जत अजमत मकाम मंजिलत जो दी है तूने, तो हमें तो यही बख्शी है कायनात के अंदर, कायनात का जर्रा जर्रा जो हमारी वजह से खल किया। जुमला कह दिया, कहा ना तेरी तौहीद बचेगी ना मेरी रिसालत बचेगी। तो कहा कि ऐसा कर, सामने है खैबर का दर, जुमला सुनना, सामने है खैबर का दर, तेरे पास है इल्म का दर, दर से दर को टकरा दे, फिर देख कौन दर बदर होता है। तो कहा कि वही उठाएगा जिसने खैबर में उठाया था।